Allahu, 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محتشم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نور ایمان میں آج آپ ہندوستان سے تشریف لائے ثنا خان احمد رضا نوری رضوی کی خوشگو آواز میں محفل نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ویڈیو ریکارڈنگ دیکھ رہے ہیں جو جمع مسجد پوٹلی میں عقیدت و محبت کے ساتھ انعقاد پذیر ہوئی تھی محفل کا آغاز کتاب العرب نسخے بے عیب قرآن مجید و فرقان حمید کی چند آیات مبارکہ کی تلاوت سے کیا گیا افتخار تلاوت حاصل کیے شہزادہ مفتی محمد اسحاق قادری رضوی دامت برکات مالیہ حافظ ایوب رضوی نے یا ایها الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرة واصیلا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأن يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه
بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. بسم الله الرحمن مثل نوره كمشكات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأن شجرة مباركة الزجاجة كأنها كوكب الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة توقد من شجرة يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار يضيء ولو لم تمسسه نار يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في أن ترفع
يسبح له فيها بالغدو والآصال. صدق الله العظيم. ناظرین، ہم اپنا سارا وقت کسی نہ کسی مصروفیات میں صرف کر دیتے ہیں، لیکن ہمارا سب سے قیمتی وقت وہی ہوتا ہے جو اللہ اور اس کی یاد میں گزر جائے، اس لیے کہ ذکر الہی زندگی ہے اور ذکر الہی سے غافل رہنا موت. فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اس کی مثال جو اپنے رب کا ذکر کرتا ہے اور جو اپنے رب کا ذکر نہیں کرتا، زندہ اور مردہ کی طرح ہے. رب کائنات ہر وقت ذکر اللہ اور ذکر رسول میں اپنا وقت گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. جس دل میں نہیں عشق شہنشاہ مدینہ، مردہ ہے وہ دل، اس میں کوئی جان نہیں. ہندوستان بالخصوص ممبئی سے تشریف لائے نوجوان سناخاں احمد رضا نوری رضوی نے اپنے خاص انداز میں اس طرح بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری دی. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم حبیب اللہ. ان کی یادوں کا میرے لب سے حوالہ نہ گیا، ان کی یادوں کا میرے لب سے حوالہ نہ گیا. ہو گئی رات مگر ان کا اجالا نہ گیا، ہو گئی رات مگر ان کا اجالا نہ گیا. کہ میں نے ایک بار کہا جھولی میری خالی ہے، پھر مجھے اتنا دیا کہ مجھ سے سنبھالا نہ گیا، پھر مجھے اتنا دیا مجھ سے سنبھالا نہ گیا. مل کر پڑے باواز بلند صلی اللہ علیہ یا وسلم علیک یا حبیب. آئیے حسب عادت سب سے پہلے کلام الامام امام الکلام کے چند اشعار پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. لم یاتی نظیرک فی نظر، لم یاتی نظیرک فی نظر، مثل تو ناشد پیدا جانا، مثل تو ناشد پیدا جانا، جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے، تجھ کو شگے دو سرا جانا. لم یاتی نظیر کفی نظر، البحر علی والموج طغا، من بے کسو طوفا ہوش روبا. البحر علی والموج طغا، من بے کسو طوفا ہو
होशरुबा मैंने बेकसो तूफ़ा होशरुबा मज धार में हूँ बिगड़ी है हवा मज धार में हूँ बिगड़ी है हवा मोरी नैया पार लगा जाना मोरी नैया पार लगा जाना लौयाती नजीरों कफी नजर आना फ़ीत शिवसखातम आना फ़ीत शिवसखातम एगे सुए पाके अब्रे करम एगे सुए पाके अब्रे करम एगे सुए पाके अब्रे करम परसन हारे रम रम झम पर सनहारे रम झम दो बूंद इधर भी गिरा जाना दो बूंद इधर भी गिरा जाना लम याती नजर बस खाम खाम नवाए रजा बस खाम खाम नवाए रजा ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा इरशादे अहिबा नातिक था इरशादे अहिबा नातिक था ना चारे सेरा पड़ा जाना ना चारे सेरा पड़ा जाना लौयाती नजीरों कभी नजर लौयाती नजीरों नजर अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अलैह। आइए कलाम हुजूर ताजुश शरिया पेश करता हूँ, समात फरमाएं। पीरो मुर्शिद फरमाते हैं वल्ला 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 जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए जिंदगी है नबी की नबी के लिए वल्ला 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 ना समझ मरते गए जिंदगी के लिए ना समझ मरते गए जिंदगी के लिए ना समझ मरते गए जिंदगी के लिए जीना मरना गए सब कुछ नबी के लिए वल्ला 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 ऐश कर लो यागा मुनकिरों चार दिल ऐश कर लो यागा मुनकिरों चार दिन मर के तरसोगे इस जिंदगी के लिए वल्ला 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 वल। और वो बुलाते गए कोई ये आवाज दे वो
بلاتے گئے کوئی یہ آواز دے اور دم میں جا پہنچوں میں حاضری کے لیے. واللہ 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 واللہ. اور مسلک اعلیٰ غزرت پہ قائم رہو, مسلک اعلیٰ غزرت پہ قائم رہو, کیونکہ زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے. واللہ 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 مسلک اعلیٰ غزرت سلامت رہے, مسلک اعلیٰ غزرت سلامت رہے, مسلک اعلیٰ غزرت سلامت رہے. ایک پہچان دین نبی کے لیے. واللہ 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 واللہ. اختر قادری خلد میں چل دیے, اختر قادری خلد میں چل دیے, اختر قادری خلد میں چل دیے. خلد وا گئے ہر ایک قادری کے لیے. واللہ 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 واللہ. درود پاک پڑھے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا. سب سے اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا ہمارا نبی, سب سے بالا ہمارا. اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی. دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہا ہمارا. بزم آخر کا شمع فروزہ ہوا کہ بزم
آخر کا شمع فروز ہوا نور اول کا جلوہ ہمارا نبی نور اول کا جلوہ ہمارا بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے بجھ گئی جس کے آگے سبھی بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے ارے شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا ہمارا سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا نبی سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی ملک کونین میں انبیاء تاجدار اور تاجداروں کا آقا ہمارا نبی جس کی دو بوند گئے کوثر و سرسبیل جس کی دو سرسبیل ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ وہ ہمارا نبی سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا ذکر سب پھیکے جب تک نہ مذکور ہو ذکر سب پھیکے جب تک نہ مذکور ہو نمکین حسن والا ہمارا نبی نمکین حسن والا ہمارا نبی تو کون دے تاگ دینے کو منہ چاہیے کون دے تاگ دینے کو منہ چاہیے والا ہے سچا ہمارا نبی
نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہو مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے فضل رب العلا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے اور دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں گئے ان کو روز جزا اور کیا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم گئے ہم کو کیا چاہیے کہ بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے ارے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے مسکرا کر کیا چاہیے کہ درد جامی ملے اور نعت خالد لکھوں درد جامی ملے نعت خالد لکھوں اور انداز احمد رضا چاہیے اور انداز احمد رضا چاہیے اور انداز احمد رضا غمزدوں کو رضا مزدہ دیجے کے گئے غمزدوں کو رضا مزدہ دیجے کے گئے کہ غمزدوں کو رضا مزدہ دیجے کے گئے کہ بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا نبی اللہم صلی وسلم وبارک علیہ کہ رخ سے پردہ اب اپنے ہٹا دو رخ سے پردہ اب اپنے ہٹا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہے جمی ہے جالیوں پر نگاہیں جمی ہے فاصلوں کو خدا را مٹا دو جالیوں
پر نگاہ جمی گئے کہ غوث العظم گو غوث الورا گو غوث العظم گو غوث الورا گو نور گو نور صلی علی گو ارے کیا بیان آپ کا مرتبہ ہو اور دستگیر اور مشکل کشا ہو آج دیدار اپنا کرا دو شاہ جیلا آج دیدار اپنا کرا دو غوث العظم جالیوں پر جمی گئے جالیوں پر نگاہ گئے جمی گئے ایک مجرم سیاہ کار ہوں میں ایک مجرم سیاہ کار ہوں میں اور ہر خطا کا سزاوار ہوں میں کہ میرے چاروں طرف ہے اندھیرا روشنی کا طلب گار ہوں میں ایک دیا گی سمجھ کر جلا دو غوث العظم ایک دیا گی سمجھ کر جلا دو شاہ جیلا جالیوں پر نگاہ سن رہے گئے وہ فریاد میری کہ خاک ہوگی نہ برباد میری سن رہے گئے وہ فریاد میری خاک ہوگی نہ برباد میری ارے میں کبھی بھی مروں شاگ جیلا روح پہنچے گی بغداد میری مجھ کو پرواز کے پر لگا دو شاگ جیلا مجھ کو پرواز کے پر لگا دو میرے میرا جالیوں پر شدت غم سے گھبرا گیا ہوں شدت غم سے گھبرا گیا ہوں اور ایسے جینے سے تنگ آ گیا ہوں ہر طرف آپ کو ڈھونڈتا ہوں ہر طرف آپ کو ڈھونڈتا ہوں اور ہر ایک سے پوچھتا ہوں کوئی پیغام ہو تو سنا دو جالیوں پر نگاہ ہے جمی گئے جالیوں پر نگاہیں اور مجھے یقین ہے کہ یہ شعر یہاں جتنے حضرات بیٹھے ہیں سب کو آتا ہے اور سب میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے کہ مسجد میں
آئے گا سارا عالم، وجد میں آئے گا سارا عالم، جب پکاریں گے یا غوث اعظم، وجد میں آئے گا سارا عالم، جب پکاریں گے یا ارے وہ نکل آئیں گے جالیوں سے، وہ نکل آئیں گے جالیوں سے، اور قدموں میں گر جائیں گے غم، پھر کہیں گے کہ بگڑی بنا دو شاہ جیلا، پھر کہیں گے کہ بگڑی بنا دو میر میرا، جالیوں پر نگاہ ہے جمی ہے، جالیوں پر فکر دیکھو اور خیالات دیکھو، یہ عقیدت اور یہ جذبات دیکھو، میں ہوں کیا میری اوقات دیکھو، اور سامنے کیسی ہے ذات دیکھو، اے ادیب اپنے سر کو جھکا لو، جالیوں پر نگاہ جمی ہے، جمی ہے جالیوں پر نگاہ جمی، رخ سے پردہ اب اپنے گھٹا دو شاگ جیلا، جالیوں پر نگاہ جمی گئے، قادری ہی رہوں قادری ہی مروں، روز محشر بھی میں قادری ہی اٹھوں، نزع میں حشر میں ہر جگہ یہ میری نسبت قادریت، سلامت رہے مسلک اعلیٰ حضرت، سلامت رہے پڑھو مسلک اعلیٰ حضرت، سلامت رہے مسلک اعلیٰ حضرت، سلامت رہے، اے بریلی میرا باب جنت ہے تو، باب جنت گئے تو، یعنی جلوہ گئے اعلیٰ حضرت گئے تو، بالیقین مرکز اگلے سنت گئے تو، بالیقین مرکز اگلے سنت گئے تو، یہ تیری مرکزیت، سلامت رہے مسلک
مسلک اعلی حضرت سلامت یا خدا چرخ اسلام پر تا ابد یا خدا چرخ اسلام پر تا ابد رے میرا تاج شریعت سلامت رہے مسلک مسلک اعلی حضرت سلام لاکھ جلتے رہے دشمنان رضا لاکھ جلتے رہے دشمنان رضا پر کم نہ ہوں گے کبھی مدح خان رضا کم نہ ہوں گے کبھی مدح خان رضا کہہ رہے ہیں سبھی عاشقان رضا کہہ رہے ہیں سبھی عاشقان رضا واٹ مسلک اعلی مت رہے مسلک اعلی مت رہے مسلک اعلی حضرت سلام اور اہل ایمان تو کیوں پریشان ہے اہل ایمان تو کیوں پریشان ہے رہبری کو تیری کنز الایمان ہے رہبری کو تیری کنز الایمان ہے ہر قدم پر یہ تیرا نگہ بان گئے چشمہ علم و حکمت سلامت رہے مسلک مسلک اعلی حضرت سلامت نعرہ فیض رضا کا لگاتا رہوں نعرہ فیض رضا کا لگاتا رہوں نجدیوں کے دلوں کو جلاتا رہوں اور کلام رضا میں سناتا رہوں اور کلام کہ ہاں اور کلام رضا میں سناتا رہوں آپ سنتے رہے میں سناتا رہوں فیض احمد رضا تا قیامت رہے فیض احمد رضا تا قیامت رہے اور روز محشر اگر مجھ سے پوچھے خدا کہا رضا کے پیر نے جہاں کے دستگیر نے ولی بے نظیر نے کہ پیروں کے بھی پیر نے کہ پوچھے گا اگر خدا کہ تحفہ ساتھ لائے کیا کہے گا آل مصطفیٰ رضا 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 رضا, رضا, رضا
روز محشر اگر مجھ سے پوچھے خدا کہ بول آل رسول تو لایا گئے کیا, عرض کر دوں گا لایا ہوں احمد رضا, عرض کر دوں گا لایا ہوں احمد رضا, یا خدا یہ امانت سلامت رہے مسلک اعلیٰ. مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے, مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے, مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے, کہ حافظ و قاری عالم مفتی, حافظ و قاری عالم مفتی کوئی بھی بن سکتا ہے, پر مفتی اعظم بن کے دکھانا سب کے بس کی بات, مفتی اعظم بن کے دکھانا سب کے بس کی بات نہیں, چاروں طرف گئے دین کے دشمن, چاروں طرف گئے دین کے دشمن اور بیچ میں تنہا میرا رضا, ایسے میں اسلام بچانا سب کے بس کی بات, ایسے میں اسلام بچانا سب کے بس کی بات نہیں, کہ خواجہ ہند کے راجا مگر راجا میرا خواجہ, راج کس شہر پہ کرتے نہیں تیرے خدا, راج کس شہر پہ کرتے نہیں تیرے خدا, اور باج کس نہر سے لیتا نہیں دریا تیرا, جب سے تو نے قدم غوث لیا ہے سر پر اولیاء سر پہ قدم لیتے ہیں, شاہ تیرا او تیرا نام خواجہ معین الدین, تیرا نام خواجہ او تیرا نام خواجہ, تو رسول پاک کی آل ہے, تو رسول پاک ہو تیری شان خواجہ خواجگاہ, تیری شان خواجہ خواجگاہ, تیری شان خواجہ اے خواجگاہ, تجھے بے قصوں کا خیال ہے, تجھے بے قصوں کہ میرا بگڑا بخت سوار دو, میرا بگڑا بخت سوار دو, او میرے خواجہ سب کو نواز دو, میرے خواجہ سب کو نواز دو, تیری ایک نگاہ کی بات ہے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے, تیری ایک نگاہ ہو تیری ایک نگاہ
کی باتیں ہو تیری ایک نگاہ کی باتیں ہو تیری ایک نگاہ خواجہ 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 ایک نگاہ تیری ایک نگاہ کی بات گئے تیری ایک نگاہ کی بات گئے میری زندگی کا سوال گئے تیری ایک نگاہ کی بات گئے میری زندگی میری زندگی کا سوال گئے اور یہاں بھیک ملتی گئے بے گما یہاں بھیک ملتی گئے بے گما اور یہ بڑے سخی کا گئے آستا یہ بڑے سخی کا گئے آستا ارے یاگا سب کی بھرتی ہے جھولیاں یاگا سب کی بھرتی ہے جھولی کہ یہ در غریب نواز گئے کہ در غریب نواز گئے یہ در غریب نواز گئے میں کدائے خواجہ چشت ہوں میں گدائے خواجہ چشت ہوں اور مجھے اس گدائی پہ ناز ہے الحمدللہ مجھے اس گدائی پہ ناز ہے ارے میرا ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو میرا ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو کہ میرا خواجہ بندہ نواز ہے میرا خواجہ بندہ نواز ہے ہو میرا خواجہ بندہ نواز ہے ہاں تیرے پائے کا غم نے نہ کوئی پایا خواجہ تیرے پائے کا غم نے نہ کوئی پایا خواجہ ہند کے سارے ولی تیری رعایا خواجہ اور میرا خواجہ عطا اے رسول ہے میرا خواجہ عطا اے رسول ہو میرا خواجہ عطا اے رسول ہے وہ بغارے چشتے کا پھول گئے وہ بغارے چشتے کا پھول گئے وہ بغارے گلشن فاطمہ وہ بغارے گلشن فاطمہ چمن علی کا نہال گئے چمن علی اور جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا اور جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے گے فیصلے یہ بڑے کرم کے گے فیصلے اور یہ بڑے نصیب کی بات گئے یہ بڑے کرم کے گے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات گئے تیرا نام خواجہ معین الدین تیرا نام خواجہ معین الدین تو رسول پاک کی آل گئے تو رسول پاک کی آل گئے تو رسول پاک کی آل گئے آئیے منقبت مخدوم پاک کے چند اشعار پیش کرتے ہیں کہ ہاں کرو مجھ پر مہربانی میرے مخدوم سمرانی کرو مجھ
مجھ پر مہربانی میرے مخدوم سمنانی کرو مجھ پر مہربانی میرے مخدوم سمنانی ارے تمہاری ہے جہابانی میرے مخدوم تمہاری ہے جہابانی میرے مخدوم اور ہزاروں غم کے ماروں کو ملی راحت تیرے در سے ہزاروں غم کے ماروں کو ملی راحت تیرے در سے ارے تیرا دربار لاسانی میرے مخدوم ہاں تیرا دربار لاسانی میرے مخدوم سمنانی اور توجہ کی نظر پڑ جائے گر تیری آقا مجھ پر توجہ کی نظر پڑ جائے تیری گر میرے آقا کرے بلی بھی مہمانی میرے مخدوم ہاں کرے بلی بھی مہمانی میرے مخدوم مریضوں غم کے ماروں کی مصیبت دور کرتا ہے مریضوں غم کے ماروں کی مصیبت دور کرتا ہے تیرا مشکل کشا پانی میرے مخدوم ہاں تیرا مشکل کشا پانی میرے مخدوم سمنانی تیرا مشکل کشا پانی میرے مخدوم سمنانی کرو مجھ پر مہربانی میرے مخدوم سمنانی ناظرین جمع مسجد پوٹلی میں محفل نعت سے منسوب یہ پروگرام اختتام ہوا نور ایمان بھی پائے تکمیل کو پہنچ رہا ہے آپ کی توجہ کے لیے شکریہ اگلی ملاقات تک انور کو اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خود کو مٹا دیں گے ہم جا لٹا دیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جا لٹا دیں گے ناموں سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے بولو لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک
لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی گئے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی گئے اور کسی جانب کیوں جائے اور کسی کو کیوں دیکھے اور کسی جانب کیوں جائے اور کسی کو کیوں دیکھے اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی گئے خود کو مٹا دیں گے ہم جا لٹا دیں گے ناموں سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ کہ پست وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا پست وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا دونوں جہاں میں ان کا چرچا کل بھی تھا اور آج بھی ہے دونوں جہاں میں ان کا چرچا کل بھی تھا اور آج بھی ہے کہ بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت سننی زندہ ہے بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت سننی زندہ گئے دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی گئے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ کہ خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں کہ یا رسول اللہ کے نعرے سے غم کو پیار ہے یا رسول اللہ کے نعرے سے غم کو پیار ہے ہم نے یہ نعرہ لگایا اپنا بیڑا پار گئے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا ارے دم میں جب تک دم کا ذکر ان کا سناتے جائیں گے دم میں جب تک دم کا ذکر ان کا سناتے جائیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جا لٹا دیں گے ناموں سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے بولو لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا میرا خالق صبر دو میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم
حرم خدا یہ ادائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وگی آ گئے مدد کو میں نے جب جہاں پکارا سرکار نظر کرم خدا جھولی کو سب کی بھر دو ورنہ کہے جھولی کو سب کی بھر دو ورنہ کہے ایسے سخی کا مگتا غوث ورا کا ہاں پھرتا ہے مارا مارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا یا نبی سلام صدقہ اشرف سمنا کا صدقہ کر کرم محبوب داور مرشدی رئیس میاں پر کر کرم محبوب داور سیدی معین برکت عطا کر دین کی خدمت لیا کر یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا السلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين وعلى آله وصحبه أجمعين الله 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 سید